السلام علیکم میانیو گبرو کلاس فیف سبجیکٹ کشمیری ڈیٹ اٹھو اور زساس وو ٹاپک چھو از گبرو ایسی پنس ات سلیبس اس منز مضمون لکھو پانچ ان جملن ہند وند سپیٹ یعنی وند تو ایسی لکھو پانچ ان جملن تو ایسی وقت میری کہتے ہیں وند کیا گاو یہ پوچھ یہ کس تطور چھو اسی کر یہ وند میں نے گبرو زور جمل پانچ لیکن وہ ساتھ تیو تھنے لیکن کی تو تو ہی کریو پت پور پٹھن لسنے ہوئی ہے انشاءاللہ یہ گر چھو تو یاد حدود آند ورد تھی وار تھو تو جہن چھنیز حدود آند ورد تھی چھو وند شروع گا سان سمجھو آیا ماں یہ گھر وار تھا وہ جہن اس منز حرود آند ورد تھی چھو وند شروع گسان جب میں یہ حرود چھو موقع لان پتھ گسان وند شروع گوڑ گوڑ چھو بہری شپیوان تو لکھ چھو بہری پلو بدلاوین لوگن چھو بہری پلو بدلاوین پیوان دبا یہ دی بہری شپیوان شروع پتھ چھو لوگ بدلاوان بہری پلو تو شو امی کا دوبرو میں یہ سمجھ گیا ماں گرم پلوان ہنس سک گرم پلوان ہنس سک ویسے روزان تو بازنان من چھو گرم پلوان ہنس من بڑا یہ کیا شپت وند ہے یہ وند چھو یما سمجھو آیا ما شاپ پاش تو چھو اصل بچ تو پٹو پھیرن وار تھے جو خیال ہم سے پانچ سے جملہ اس لیکن پٹو پھیرن جا کر دراز قمیض یزار یرو ٹوٹ بہتری چھ مول ہن ایما وند خاطر یہ چھ تیوت کہ ہم چھ زور سن سدر یعنی پانچ جملہ چھ یہ تو ایک کر جو بے نما تعلیم تو تو ایک کر جو یہ انشاءاللہ انشاءاللہ یاد یہ بالکل سہل اگر کن جائے کی مشکلات آئی تک سر حضرت ون تھی مے کن تہ جائے معافی اچھا وغیرہ سو کر انشاءاللہ.